हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है चैट जीपीटी? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्रिया। आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। आज हुँ, मुझे आपके साथ जो डिस्कशन करनी है उसका टॉपिक है हुँ, कि हाउ टू बूस्ट योर योर प्रोडक्टिविटी। तो इस हवाले से मैं आपसे कुछ सवालात करूँगी, तो उम्मीद है ओके, आप मुझे तसल्ली बख्श जवाब दे सकेंगी। बिल्कुल, ज़रूर। तो आप ये बताएँ कि आपका फ़ोकस ज़्यादा इस वक़्त काम के प्रोजेक्ट्स पर है या ज़ाती रूटीन और आदत पर? जी, ये मेरा टास्क है जिस पे मुझे आपसे इंफॉर्मेशन लेनी है। तो सबसे पहले मेरे पास जो सवालात हैं उनमें से सबसे पहले तो मैं यही पूछना चाहूँगी कि प्रोडक्टिविटी से क्या मुराद है? हुँ, प्रोडक्टिविटी से मुराद ये है कि आप अपने वक़्त, तवानाई और महारतों को किस तरह मौसर और नतीजा-ख़ेज़ तरीके से इस्तेमाल करते हैं, ताकि आप ज़्यादा अहम और बामकसद नताइज हासिल कर सकें। सिर्फ मसरूफ रहना प्रोडक्टिव होना नहीं है, बल्कि सही काम, सही तरजीहात के साथ करना असल प्रोडक्टिविटी है। आप क्या समझती हैं कि इस वक़्त आपके लिए सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन क्या बनता है? आवाज़ में बदलना और आप एंड्रॉइड ओके, फ़ोन इस्तेमाल कर रही हैं? चैट जीपीटी, आप मुझे ये बताएँ कि प्रोडक्टिविटी को बूस्ट कैसे किया जा सकता है? अच्छा, मुझे 1 मिनट दें। बिल्कुल, प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए मतलब ये नहीं कि ज़्यादा देर तक काम करें, बल्कि ज़्यादा मौसर और मय्यारी काम करें। इसके लिए दिन के शुरू में अपने 3 अहम काम तय कर लें, कामों को छोटे हिस्सों में बाँटें और एक वक़्त में सिर्फ़ एक काम पर फ़ोकस करें। सोशल मीडिया और डिस्ट्रैक्शंस को महदूद रखें और तकरीबन 25 से 50 मिनट तवज्जो से काम करके छोटा ब्रेक लें। नींद, ग़िज़ा और हल्की जिस्मानी सरगर्मी को ना भूलें, क्योंकि ये सब बराह रास्त असर डालते हैं। आपके लेक्चर्स को तैयारी, जाँच और घर के कामों के लिए अलग-अलग वक़्त सेट कर लें। अब आप अपना अगला सवाल पूछ सकती हैं इसी टॉपिक पर। जी, तो जो आजकल सोशल मीडिया का दौर है और ये मोबाइल या एआई, ये सब इस पे कैसे असरअंदाज हो सकते हैं? हाँ, ये बहुत अहम सवाल है। देखिए, सोशल मीडिया, मोबाइल और एआई तीनों प्रोडक्टिविटी को बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। ये सब इस्तेमाल के तरीके पर मुनहसर है। अगर नोटिफिकेशंस बंद ना करें और बार-बार फ़ोन चेक करें, तो तवज्जो टूटती है, वक़्त ज़ाया होता है और अहम काम पीछे रह जाते हैं। लेकिन अगर आप उन्हें सही तरीके से इस्तेमाल करें, जैसे कि एआई से नोट्स, लेक्चर आउटलाइन या आइडियाज़ जल्दी बना लें, मोबाइल पर कैलेंडर, रिमाइंडर और टू डू लिस्ट के ज़रिए काम मुनज़्ज़म कर लें और सोशल मीडिया को सिर्फ सीखने या प्रोफेशनल नेटवर्किंग के लिए मखसूस करें, तो वाक़ई फ़ायदा होता है। मैं ये कहूँगा कि एआई को अपना मुआविन बनाएँ, मुतबादिल नहीं, और अपने काम के औकात में गैर ज़रूरी नोटिफ़िकेशंस बिल्कुल बंद कर दें। इस तरह टेक्नोलॉजी वक्त ज़ाया करवाने के बजाय आपकी कारकर्दगी बढ़ाने का ज़रिया बन सकती है। आप क्या ज़्यादातर लेक्चर्स के लिए आइडियाज़ जनरेट करना चाहती हैं या फिर अपने रोज़मर्रा के काम? ओके, तो ये बताएँ कि क्या ये सब मोबाइल फ़ोन, सोशल मीडिया स्टूडेंट्स के लिए भी ज़रूरी है? बहुत अच्छा सवाल है। स्टूडेंट्स के लिए भी वही उसूल काफ़ी हद तक लागू होते हैं। अगर वो मोबाइल और सोशल मीडिया को सिर्फ नोट्स, लेक्चर रिकॉर्डिंग्स और सीखने वाले ग्रुप्स तक महदूद रखें, तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन अगर वो लगातार स्क्रॉलिंग, शॉर्ट वीडियोस और डिस्ट्रैक्टिंग कंटेंट में फंसे रहें, तो ये उनकी तवज्जो और पढ़ाई दोनों को नुकसान पहुंचाता है। बेहतर होगा कि स्टूडेंट्स भी नोटिफिकेशंस कम रखें, स्टडी के लिए फोकस सेशन बनाएं और एआई को लर्निंग असिस्टेंट के तौर पर इस्तेमाल करें, ना कि सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। क्या आप चाहती हैं कि मैं स्टूडेंट्स के लिए कुछ अमली आदात और एक छोटा-सा रोज़ाना का प्लान भी बता दूँ? देखिए, पहले तो ये ज़रूरी है कि हम जो ये समझते हैं कि स्टूडेंट्स जो हैं, वो इस पे मोबाइल पे स्टडी करेंगे, ये इस बात की श्योरिटी नहीं है। स्टूडेंट्स तो वो हैं कि आम लोग भी, और जिसको भी आप सोशल मीडिया पे जाते हैं वो जो भी, तो ज़्यादातर तो उस पे वक़्त ज़ाया होता है।
اب اس چیز سے ان کو کیسے روکا جائے؟ اچھا ٹھیک سمجھ گیا. آپ نے بالکل درست نقطہ اٹھایا. صرف یہ کہنا کافی نہیں کہ موبائل استعمال نہ کرو، بلکہ انہیں اس چیز سے آگاہ کریں کہ وقت ضائع کرنے سے ان کی پڑھائی، توجہ اور مستقبل پر کیا اثر پڑتا ہے. جب طلبہ اس نقصان کو خود سمجھنے لگتے ہیں تو تبدیلی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. دوسرا، کچھ واضح اصول بنانا مدد کرتا ہے، جیسے پڑھائی کے دوران فون سائلنٹ، صرف مقررہ اوقات میں سوشل میڈیا اور توجہ بکھیرنے والی ایپس کے نوٹیفیکیشنز بند. تیسرا، طلبہ کو ایسی مصروف سرگرمیوں میں لگائیں جن کا کوئی واضح مقصد ہو. اگر ان کے پاس صاف تعلیمی اہداف ہوں یا کوئی کھیل، مطالعہ یا مثبت سرگرمی، تو بے مقصد اسکرولنگ خود بخود کم ہو جاتی ہے. اور آخر میں والدین اور اساتذہ کا اپنا کردار بھی اہم ہے. اگر بڑے خود ہی ہر وقت موبائل میں ہوں تو نصیحت کم اثر کرتی ہے. عملی مثال الفاظ سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے. مقصد یہ نہیں کہ ٹیکنالوجی سے دور بھاگیں، بلکہ اسے ذمہ داری سے اور متوازن طریقے سے استعمال کریں. کیا آپ چاہتی ہیں کہ میں طلبا کے لیے ایک سادہ ڈیلی روٹین کا اسکیچ بنا دوں جس میں اسٹڈی سیشن، بریک اور ٹیک ٹائم سب شامل ہوں؟ اوکے، تو اب اسٹوڈنٹس کو اپنے کاموں کی ترجیحات کیسے سیٹ کرنی چاہیے؟ ہم، بہت ہی عام سوال ہے، کیونکہ ترجیحات ٹھیک نہ ہوں تو مصروف تو رہتے ہیں مگر اہم کام مکمل نہیں ہوتے. طلبہ یوں کر سکتے ہیں: سب سے پہلے سب کام لکھ لیں، پھر اہمیت کے حساب سے ترتیب دیں. جو اسائنمنٹ یا امتحان قریب ہو اسے پہلے کریں. مشکل کام اس وقت کریں جب دماغ تازہ ہو، جیسے صبح یا آرام کے بعد. بڑے کاموں کو چھوٹے حصوں میں بانٹ دیں اور ہر دن کے لیے صرف 2 یا 3 بڑے اہداف رکھیں. اگر وہ پورے ہو جائیں تو دن کو کامیاب سمجھے، پھر باقی کام کریں. دن کے آخر میں چند منٹس نکال کر جائزہ لیں کہ کیا مکمل ہوا اور اگلے دن کیا کرنا ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے سادہ اصول یہ ہے: پہلے ضروری اور اہم، پھر اہم مگر فوری، اور آخر میں وہ کام جو نہ فوری ہے نہ ہی زیادہ اہم. اس طرح دباؤ کم ہوگا اور امتحانات کے وقت گھبراہٹ بھی کم محسوس ہوگی. تو اس سلسلے میں طالب علموں کو کون سی عادات جو ہیں وہ اڈاپٹ کرنی چاہیے جو انہیں زیادہ پروڈکٹیوٹی کی طرف لے کر آئیں؟ کچھ ہاں دیکھتے ہیں. اچھا، یہ بہت زبردست سوال ہے. اگر طالب علم چند مثبت عادتیں اپنا لیں تو پروڈکٹیوٹی میں واضح بہتری آ سکتی ہے. مثلاً روزانہ ایک چھوٹا پلان بنائیں، دن کے اہم کام پہلے طے کر لیں، روز ایک ہی وقت پر اسٹڈی شروع کریں تاکہ روٹین بن جائے. ایک وقت میں ایک کام، ملٹی ٹاسکنگ سے جتنا ہو سکے بچیں. چھوٹے چھوٹے بریکس لیں مگر باقاعدگی سے تاکہ ذہن تازہ رہے. سوشل میڈیا اور موبائل کے لیے ایک مقررہ وقت رکھیں، بے ترتیب استعمال نہ کریں. صحت کا خیال رکھیں، نیند، اچھی غذا، ہلکی جسمانی ورزش کو معمول بنائیں. اور آخر میں ہر دن کے بعد خود سے مختصر جائزہ لیں: کیا حاصل ہوا، کیا بہتر ہو سکتا تھا. اس طرح خود اعتمادی، وقت کی پابندی اور ذمہ داری تینوں مضبوط ہوں گی. اگر آپ چاہیں تو میں ایک سادہ سا شیڈول ٹیمپلیٹ بھی بتا دوں جس کو وہ فالو کر سکیں. بتائیے. چلیں، لیکن کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جدید دور میں جو جدید ٹیکنالوجی ہے، اے آئی ہے، موبائل، سوشل میڈیا، ان سے ہم اسٹوڈنٹس کے لرننگ کو بہتر بنا سکتے ہیں؟ بہتر تو ضرور بنا سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کا درست اور متوازن استعمال کیا جائے. مثال کے طور پر اے آئی مشکل کانسیپٹ سمجھانے، مشق کے سوالات بنانے یا ریسرچ کے آئیڈیاز دینے میں مدد دے سکتی ہے. موبائل فون آن لائن کورسز، ای بکس اور تعلیمی ویڈیوز تک رسائی دیتا ہے. اور سوشل میڈیا اگر لرننگ گروپس یا ماہرین کی گفتگو کے لیے استعمال ہو تو فائدہ مند ہے، لیکن اگر وہ صرف انٹرٹینمنٹ اور اسکرولنگ تک محدود رہے تو منفی اثر زیادہ ہو جاتا ہے. بطور لیکچرر آپ یہ پیغام دے سکتی ہیں: اے آئی آپ کو جواب دے سکتی ہے، لیکن سمجھ بوجھ، تنقیدی سوچ اور تخلیقی صلاحیت آپ کو خود پیدا کرنی ہوتی ہے. جب اسٹوڈنٹس اے آئی کے جواب پر سوال کریں، اس کی تصدیق کریں اور اسے اپنی سوچ سے جوڑیں، تب جا کر حقیقی سیکھنا ہوتا ہے. تو ہاں، جدید ٹیکنالوجی اگر حکمت سے استعمال کی جائے تو لرننگ اور پروڈکٹیوٹی دونوں کو بہتر بناتی ہے. اوکے، چیٹ جی پی ٹی، تھینک یو آپ کی جو باتیں آپ نے کی ہیں
اب امید ہے کہ نیو جنریشن تک جائیں گی اور وہ اس پر مزید غور کریں گی. تھینک یو. آپ کا بھی شکریہ. اللہ حافظ.